पोलिंग हो रही है, किसी पोलिंग स्टेशन के ऊपर, पूरे हलके में किसी पोलिंग स्टेशन के ऊपर यानी किसी किस्म का नाखुशगवार वाक़या होना तो दूर की बात, किसी जगह से कोई शिकायत भी नहीं है। इसके बावजूद अगर कोई एक पॉलिसी या बयानिए के तहत सुबह 8 बजे से, जबकि अभी मेरा ख्याल है 10 वोट भी पूरे हलके में कास्ट नहीं हुए होंगे, तो अगर कोई ये कहना शुरू कर दे कि जी जाली वोट कास्ट हो रहे हैं, तो उसका तो फिर कोई जवाब नहीं है। और हमें उम्मीद है, हमें यकीन है कि लोग जो हैं वो खिदमत को वोट देंगे, लोग तरक्की को वोट देंगे, लोग अपने मसाइल के हल के लिए जो है वो वोट देंगे। और इसका जो है वो हकदार जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हमेशा न सिर्फ पाकिस्तान के अवाम की खिदमत की है, बल्कि जब जब भी पाकिस्तान को कोई इज़्ज़त मिली है, पाकिस्तान का नाम रोशन हुआ है, पाकिस्तान ने कोई कामयाबी हासिल की है, ऐसी कामयाबी जिसके ऊपर पाकिस्तान तो क्या पूरा आलम इस्लाम जो है वो फ़ख्र से झूम उठा हो, तो वो 2 ही दिन है इन 78 सालों में जब से हमने आज़ादी हासिल की है। एक 28 मई 1998 जब पाकिस्तान पहली इस्लामी एटमी कुव्वत बना था, और दूसरा 11 मई 2025 जब पाकिस्तान ने मार्का हक बनियानुल मरसूस में कामयाबी हासिल करते हुए अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया और एक ऐसी जंग जीती। इससे पहले तो जो है वो अगर 65 की जंग हमने जीती तो हम कहते थे कि हमने जीती, लेकिन हिंदुस्तान कहता था कि जी हमने जीती है। 71 की जंग में तो हमारा बड़ा नुकसान हो गया, लेकिन ये पहला मौका है कि न सिर्फ पूरी दुनिया ने तस्लीम किया कि पाकिस्तान ने जंग जीती है और अपने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया है, बल्कि हिंदुस्तान भी इसको जो है वो तस्लीम करता है। और मोदी उस दिन से ऐसा शर्मिंदा है कि आज तक वो बात नहीं कर सका। आज पाकिस्तान ट्रैक पे आ चुका है, पूरी दुनिया में उसकी इज़्ज़त है। पाकिस्तान आज फिर 99 की तरह आगे बढ़ने, एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनने और तरक्की की मंजिलें तय करने के लिए तैयार है। और इसलिए आवाम को ये चाहिए, और इंशाअल्लाह ताला आवाम करेंगे कि इस मर्तबा कोई जो है वो ऐसा वाक़या नहीं होना चाहिए जिस तरह से 12 अक्टूबर 99 हुआ था, या 2017-18 में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश हुई थी और एक प्रोजेक्ट जो है लॉन्च किया गया जिसने नफ़रत, बुग़्ज़, ओए तोए और गाली गलोच और दुश्मनी के कल्चर को जो है वो सियासत में इंजेक्ट किया। कोई ऐसा नहीं वाक़या नहीं होगा और पाकिस्तान आगे बढ़ के अपनी मंजिल जो है वो हासिल करेगा। मियाँ नवाज़ शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ की क़यादत में, और पंजाब में जो तरक्की का सफ़र और आम आदमी के मसाइल को हल करने का जो आगाज़ मरीम नवाज़ शरीफ ने किया है, जिसके वाज़े जो है वो फ़वाइद भी और एविडेंस भी जो है हलकों में, लोगों में, गली मोहल्लों में मैंने इस मरतबा पूरे हलके में, पूरे शहर में देखा है, वो मौजूद हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आने वाले सालों में ये चीज़ें जो है वो और ज़्यादा जो है वो भरपूर तरीके से भी और पूरी कमिटमेंट से जो है वो होंगी। तो इंशाअल्लाह ताला हमें उम्मीद है कि आवाम जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग का साथ देंगे, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही ऐसी जमात है कि ये दोनों मौके जो मैंने कहा है, 12 अक्टूबर 99 और 11 मई 2025 मार्का हक की कामयाबी, ये उसी वक्त हुई है जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग इस मुल्क में बरसे इक़्तिदार थी, और एक दफ़ा नवाज़ शरीफ और दूसरी दफ़ा मियाँ शहबाज शरीफ जो है वो मुल्क के वज़ीर आज़म थे। अगर वो सब्जियों में जाते तो इस्तीफे देते, इलेक्शन आता तो बाइकआउट करते, ये क्या जमहूरियत का मजाक है? देखें, इमरान खान साहब सियासत कर ही नहीं रहे, उन्होंने सियासत की ही नहीं है। ये बदकिस्मती है इस मुल्क की और कौम की कि उन्होंने उनको जो है वो लाया गया, लाने वाले जो थे वो जो भी थे, लेकिन उन्होंने सियासत नहीं की। जब वो बरसे इक़्तिदार थे उस वक्त भी वो कहते थे कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, मैं किसी से नहीं बात करूंगा, मैं किसी के साथ नहीं बैठूंगा। उस वक्त वो हमारे ख़िलाफ़
ایسے مقدمات جن میں سزائے موت ہے وہ بنانے کے اوپر جو ہے وہ ان کا دھیان تھا. آج وہ اپوزیشن میں ہے تو آج بھی وہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے، جبکہ جمہوریت جو ہے یہ ڈائلاگ سے آگے بڑھتی ہے، ڈیڈ لاک سے نہیں بڑھتی. انہوں نے ہمیشہ ڈیڈ لاک پیدا کیا. ہم آج بھی سیاستدانوں کے ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے ایشوز کو ریزالو کرنے کے حق میں ہیں. آج بھی وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف نے اب یوم آزادی پہ اوپن جو ہے وہ یعنی غیر مشروط آفر کی ہے کہ آئیں بیٹھیں میثاق کے استحکام پاکستان کریں اور پاکستان کے لیے کام کریں. اچھا سر، یہ بتائیے گا آپ کے حلقے میں یہاں پر طلال چودھری کو آپ کو بھی ضابطۂ اخلاقی خلاف ورزیاں کرنے پر الیکشن کمیشن نے نوٹس کیا. آج بھی ہم نے دیکھا ہے کہ پولنگ اسٹیشنز میں ضابطۂ اخلاقی خلاف ورزیاں جاری ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے الیکشن تھوڑا مشکوک نہیں ہو گیا؟ پھر دوسری جانب پی ٹی آئی نے بھی بائیکاٹ کیا ہوا ہے. پورے حلقے میں کسی جگہ پہ آپ یہ بتائیں کہ میں پورے دعوے سے کہتا ہوں کسی ایک آدمی کو گرفتار کیا گیا ہو، کسی کے خلاف کوئی مقدمہ درج ہوا ہو، کسی کے خلاف کوئی کارروائی کی ہو، کسی اسٹیشن کے اوپر کسی مخالف کو کسی نے جو ہے وہ روکا ہو، کوئی اگر ایسی بات ہے، ان کے وکلاء کی ٹیمیں ہیں، ان کے ایجنٹس موجود ہیں، کسی جگہ پہ انہیں شکایت کا موقع بھی نہیں ملا. تو اگر میرے حلقے میں ایسی صورت ہے تو پھر باقیوں میں تو جو ہے وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. 2013 سے 2018 فیصلہ آباد میں ڈیولپمنٹ کا ایک بہت اچھا دور ہے. اس کے بعد فیصلہ آباد نون علی کا شکار ہوا. کیا آپ سمجھتے ہیں اگر آج نون لیگ نے 500 حلقوں میں کامیابی حاصل کر لی تو کیا وہ ڈیولپمنٹ کا جو دور ہے وہ واپس آ سکتا ہے؟ دیکھیں وہ ڈیولپمنٹ کا دور جو ہے وہ واپس آ چکا ہے. ان دی نیم آف مریم نواز شریف یہ اسی مہینے میں کوئی میرا خیال ہے کہ کوئی 70 ارب روپے کے ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس کا جو ہے وہ یہاں فیصل آباد میں افتتاح ہونے والا تھا، اور اس میں میٹرو بھی شامل ہے، اس میں واسا کا ایک منصوبہ شامل ہے جو کہ پورے شہر کے پانی کے میٹھے پانی کے مسئلے کو جب حل کرے گا. لیکن وہ اس لیے ہم نے ان کو ریکویسٹ کی کہ آپ اس کو الیکشن کے بعد پہ جو ہے وہ ملتوی کر دیں تاکہ پھر یہ نہ ہو کہ جی یہ تو اب الیکشن کی وجہ سے جو ہے وہ افتتاح کیا جا رہا ہے. تو وہ ڈیولپمنٹ کا جو ہے وہ پروجیکٹ آلریڈی اس کی پلاننگ ہو چکی ہے. انشاءاللہ تعالی اس کے بعد جو ہے اس کی انوگریشن ہوگی اور کام شروع ہوگا. سر آپ کے جو حریف ہیں اس وقت عسکر علی کیسر، وہ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ ٹیکنیکل دھاندلی کی جا رہی ہے. ایک تو یہ، دوسرا یہ بتائیں کہ آپ کے داماد اس وقت میدان میں کھڑے ہوئے ہیں، اور آپ کیسے یقینی بنائیں گے اپنے جو ٹکٹ دیا گیا آپ کے داماد کو کہ اس کو میرٹ اور کارکردگی کی بنیاد پہ دیکھا جائے، نہ کہ کسی رشتہ داری کی؟ دیکھیں میرٹ جو ہے وہ تو حلقے کی جو اس سے پہلے ہم نے خدمت کی ہے وہ میرٹ ہے. جو ہمارے اس حلقے میں نے 7 الیکشن لڑے، 7 میں سے میں نے 5 جیتے ہیں، 2 میرے مخالفوں نے جیتے ہیں. انہوں نے جو کروایا حلقے میں وہ بھی آپ کے سامنے ہے، جو ہم نے کروایا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، اور میرٹ جو ہے وہ وہی ہے. باقی رہی بات کہ کوئی دھاندلی کی، تو یہ آپ کے سامنے ساری ووٹنگ ہو رہی ہے، آپ کے سامنے ہی جو ہے وہ کاؤنٹ ہوگا اور آپ کے سامنے جو ہے وہ رزلٹ ہوگا. تو اب اس کے باوجود اگر کسی نے جو ہے وہ دہائی دینی ہے یا ایک آدمی نے یہ اب اگر کل سے کوئی شروع ہے یا آج صبح سے کوئی شروع ہے تو اس کا تو پھر ہمارے پاس کوئی حل نہیں. ٹرن آؤٹ دیکھیں جی، یہ جنرل الیکشن میں تو ٹرن آؤٹ ہوتا ہے 50% پلس، 50 سے 60 کے درمیان. پاکستان میں جو ضمنی الیکشن ہے اس میں ٹرن آؤٹ جو ہے وہ 25 سے 30% کے درمیان ہی ہوتا ہے. میں نے خود 2 ضمنی الیکشن لڑے ہیں، لیکن یہ 30% بھی اس وقت ہوتا ہے جب دونوں طرف سے پورا زور لگ رہا ہو. تو اس صورتحال میں ٹرن آؤٹ جو ہے وہ ہماری طرف سے ہم تو اپنا ایک ووٹ بھگتانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور باقی مخالفین جو ہے وہ پراپیگنڈے کے علاوہ اگر وہ کام کریں، وہ بھی اپنا ووٹ نکالیں، بجائے اس کے کہ وہ نہ کسی جگہ پہ ٹینٹ ہے نہ کسی جگہ پہ اپنے ان کے ایجنٹ ہیں، وہ صرف سوشل میڈیا پہ بات کر رہے ہیں. تو اس لیے ٹرن آؤٹ جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ راؤنڈ اباؤٹ 30% ہونا چاہیے.